عوامی مخالفت ہو. طلبہ کی شدید استعداد کے باوجود اسلامی آرٹس اینڈ کامرس اور سائنس کالج کو خالی کرا لیا، جبکہ اسلامی لا کالج اور قومی ہیروز کے مقابل برسور اسلامی کالج کمپلیکس میں ہی رہیں گے. میں ہوں مسافر پاکستانی مختار احمد بھائی جی، کیمرہ مین نکسن جان کیمرہ کراچی پریس کلب کے اوپری منزل پر، اور آپ کو بتانے جا رہا ہوں اسلامی کالج کمپلیکس میں قائم کالج اور اسکولوں کی نئی صورتحال، جس کے مطابق حکومت سندھ کی طرف سے کورنگی بفر زون نارتھ کراچی کے علاقے جہاں نئے کالجز کھولنے کے لیے چار بلڈنگیں تعمیر کی گئی تھی میں دو کالجز جو کہ بفر زون اور نارتھ کراچی کے علاقوں میں ہیں میں منتقل کر دیا گیا، جہاں دونوں کالجز کے فرنیچر و دیگر سامان کے ساتھ اسٹاف کو بھی طلب کر لیا گیا، اور طلبہ کو کالج کے آفیشیل پیجز کے ذریعے یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ 10 جنوری سے نئے کالجز میں اپنی حاضری کو یقینی بنائے، جبکہ کمپلیکس کے اندر موجود قریشی اسکول جرمن اسکول کو خالی کرانے کے بعد دوسری عمارتوں میں پہلے ہی منتقل کیا جا چکا ہے، جبکہ اسلامی لا کالج جو کہ پہلے ہی اسٹے آرڈر پر ہے کہ خالی کرانے اور اس کے ساتھ 5 قومی ہیروز کے مقابر جو کہ قومی یادگار کی شہرت رکھتے ہیں کہ بابت حال کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا ہے، جس کے تحت اس بات کے امکان ہے کہ اسلامی لا کالج اور قومی ہیروز کی یادگار اسی جگہ پر موجود رہیں گے.